ایک زمانہ تھا جب زمین پر ایک انسان ایسا بھی تھا جو خود کو خدا کہتا تھا۔ وہ مصر کا بادشاہ تھا، اس کا نام تھا فرعون۔ وہ کہتا تھا میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں۔ اس کے ایک حکم پر لاکھوں انسان کانپ اٹھتے تھے اور اس کے ایک اشارے پر معصوم بچوں کے گلے کاٹ دیے جاتے تھے۔ بنی اسرائیل کے گھروں میں کوئی خوشی باقی نہ رہی تھی، ماؤں کی گود اجڑتی تھی اور فرعون کے محل میں جشن منایا جاتا تھا، صرف اس خوف سے کہ کہیں بنی اسرائیل میں کوئی ایسا بچہ نہ پیدا ہو جائے جو اس کے تخت کو ہلا ڈالے۔ اور پھر وہی بچہ پیدا ہوا جسے مارنے کا حکم تھا، وہی بچہ دریا کے سپرد کیا گیا اور وہی دریا اسے لے جا کر فرعون کے محل کے دروازے پر رکھ آیا۔ فرعون کی بیوی آسیہ نے کہا اس بچے کو قتل نہ کرو، اس بچے کو قتل نہ کرو، شاید یہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے۔ فرعون نہ جانتا تھا کہ جس دشمن سے وہ ڈر رہا ہے وہ اس کے اپنے محل میں پل رہا ہے۔ وقت گزرا، موسیٰ علیہ السلام جوان ہوئے اور اللہ تعالیٰ نے انہیں نبوت عطا کی۔ حکم ملا فرعون کے پاس جاؤ، وہ حد سے بڑھ چکا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام فرعون کے دربار میں کھڑے ہیں۔ پیغام واضح ہے، اللہ ایک ہے، ظلم چھوڑ دو، بنی اسرائیل کو آزاد کرو۔ فرعون ہنستا ہے، کیا میں مصر کی حکومت کا مالک نہیں؟ کیا یہ نہریں میرے قدموں کے نیچے نہیں بہتی؟ پھر وہ لمحہ آیا، موسیٰ علیہ السلام نے عصا پھینک دیا اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ ایک زندہ اژدہا بن گیا۔ جادوگر سجدے میں گر گئے۔ ہم موسیٰ علیہ السلام کے رب پر ایمان لائے۔ فرعون چیخ اٹھا، ہاتھ پاؤں کٹوا دیے، لیکن ایمان نہ رکا۔ پھر عذاب آئی، طوفان، ٹڈیاں، جوئے، مینڈک اور پانی خون بن گیا۔ ہر بار فرعون گڑ گڑاتا، ہائے ہائے، عذاب ہٹا دو، عذاب ہٹا دو، ہم ایمان لے آئیں گے، ہم ایمان لے آئیں گے۔ اور جیسے ہی عذاب ہٹتا وہ پھر مکر و فریب اور گھمنڈ میں آ جاتا۔ ایک رات اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا میری قوم کو لے کر نکل جاؤ۔ سامنے سمندر تھا، پیچھے فرعون کا لشکر۔ قوم گھبرا گئی۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہرگز نہیں، ہرگز نہیں اے میری قوم، میرا رب میرے ساتھ ہے۔ عصا سمندر پر پڑا، سمندر پھٹ گیا، راستے بن گئے۔ فرعون پیچھے لپکا اور جب سمندر بند ہوا تو غرور، تخت، تاج سب پانی میں دفن ہو گئے۔ میں ایمان لایا، ایمان لایا، یہ فرعون کہتا ہوا سمندر میں ڈوب گیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اب جب سب کچھ ختم ہو چکا فرعون عبرت بن گیا۔ تکبر کا انجام ذلت ہے میرے دوستو، ظلم کا انجام تباہی ہے اور حق ہمیشہ غالب آتا ہے۔